السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین استقبال ہے, سواگت ہے آپ کا وائرل نیوز لائیو اسٹوڈیو جلگاؤں مہاراشٹر انڈیا میں. میں آپ کا میزبان مفتی محمد ہارون ندوی. آئیے ڈالتے ہیں جلگاؤں شہر کے الیکشن کے ہنگاموں پر ایک نظر. جی ہاں ناظرین, گزشتہ کل یعنی اتوار کے دن بہت زبردست انداز میں ایک ہنگامہ, ایک شور کانوں میں سنائی دیا. جب ہم اپنی گیلری سے باہر آئے تو ہم نے دیکھا کہ یووا نیتا, یووا لیڈر ابھیشیک پاٹل, جو راشٹروادی کانگریس سے کھڑے ہیں, بڑے ہنگامے اور شور شرابے کے ساتھ ہزاروں کی تعداد میں ریلی لے کر نظر آئے. گزشتہ کل ابھیشیک پاٹل راشٹروادی کانگریس کی ریلی میں بڑی بھیڑ بھاڑ نظر آئی اور لوگوں میں بڑا جوش خروش نظر آیا. اقصہ نگر, رضا کالونی, اقبال کالونی, تانبا پور, شیرا چوک, پوری اس پورے علاقے میں جو الپ سنکھیان کا بہول اکثریتی علاقہ ہے, یہاں پر ابھیشیک پاٹل زندہ باد کے نعرے نظر آئے. اور لوگوں نے یہ بھی کہا کہ اس بار تو ہم سیکولر پارٹی کو ساتھ دیں گے. ابھیشیک پاٹل جو یووا نیتا ہے, پڑھے لکھے ہیں اور سیکولر ذہن رکھنے والے ہیں, تمام سماجوں سے محبت کرنے والے ہیں, ہم ابھیشیک پاٹل کا ساتھ دیں گے. اس لیے ہزاروں کی تعداد میں ہم ابھیشیک پاٹل کے ساتھ ریلی کر رہے ہیں اور ان کی ریلی میں شریک ہے. لوگوں کی ناراضگی یہ بھی نظر آئی کہ اس سے پہلے جن لوگوں کو ہم نے جتا کر دیا ان لوگوں نے ہمارا کوئی کام نہیں کیا, اس لیے ہمیں اب ابھیشیک پاٹل میں امید نظر آتی ہے کہ وہ ہر سماج کو ساتھ لے کر چلیں گے, نفرتوں کا ماحول بھی ختم کرنے کے لیے محنت کریں گے اور وکاس کے لیے بھرپور کام کریں گے. کیونکہ یہ ایک جوان عزم, ایک یہ جوان لیڈر ہے جو پڑھا لکھا بھی ہے, سمجھدار بھی ہے, اس لیے ہمیں امید ہے کہ راشٹروادی ہی کامیاب ہوگی. اور ابھیشیک پاٹل نے بھی اپیل کی ہے کہ آپ راشٹروادی کا ساتھ دے اور 21 تاریخ کو جب آپ ووٹ ڈالنے کے لیے گھروں سے نکلے تو گھڑی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ابھیشیک پاٹل کو جیت حاصل ہو اور میرے ہاتھ مضبوط ہو اور آپ کا کام مضبوطی کے ساتھ ہو. Thank you.